ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے چھ بکریاں وغیرہ پالتی ہیں گھر میں, تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بالٹی پانی کی بھری ہوتی ہے تو بکری اس کے اندر منہ ڈال کے پانی پی لیتی ہے, اور جیسے جمعہ وغیرہ کا دن ہوتا ہے تو یہ پانی غسل کے لیے تیار کر کے رکھتی ہیں, تو اس صورت میں اس پانی سے پھر وضو غسل ہوگا. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بکری صرف منہ ڈالتی ہے پانی پی نہیں پاتی تو اس کو بھگا دیتی ہیں, تو اب اس سے وضو غسل ہو جائے گا نہیں ہو جائے گا. تو اگر بکری نے بالٹی میں پانی سے یعنی بالٹی میں منہ ڈال کے پانی پی لیا اور یہ بکری آپ کی پالتو ہے یعنی چھت وغیرہ پہ گھر میں رہتی ہے, باہر کی نجاست اس کے منہ پر نہیں لگی ہوئی, بس ظاہر کوئی گندگی منہ پہ نہیں تھی, صرف اس نے پانی میں منہ ڈال کے پیا, تو ایسی صورت میں اس پانی سے وضو اور غسل دونوں ہو جائیں گے یعنی وہ پانی پا گئے. اور اس کا قاعدہ یہ ہے کہ جو جانور کا گوشت ہم لوگ کھاتے ہیں یعنی جن جانور کو گوشت کھایا جاتا ہے اگر وہ پانی میں منہ ڈال کے پانی پی لیں تو وہ پانی پاک ہوتا ہے, اور جو پانی پاک ہوتا ہے اس سے وضو ہوتا ہے, اور جس پانی سے وضو ہوتا ہے اس سے غسل بھی ہو سکتا ہے, اور جس پانی سے غسل ہو سکتا ہے اس سے جمعے کے لیے بھی غسل ہو سکتا ہے. تو اسی لیے اگر بکری نے پانی پی لیا تو وہ پانی پاک ہے. اگر بکری کے منہ پہ کوئی ایسی گندگی تھی جو منہ ڈالتے وقت پانی میں گھل گئی مل گئی تو پھر اس کے لیے حکم تبدیل ہو سکتا ہے, مگر یہ کہ اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے تو محض بکری کے منہ ڈالنے سے پانی ناپاک نہیں ہوگا. بکری کا منہ ڈال کے پانی پینا اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ نے اس کے پاس پانی کی بالٹی بھر کے نہیں رکھ رکھی, اس لیے وہ آپ کے وضو اور غسل کے پانی کو جو ہے وہ منہ ڈال کے پیتی ہے. اور جانور پالنے کا حکم یہ ہے کہ اگر آپ پرندہ پالے یا جانور کے اس کے پاس کھانا پانی ہمیشہ موجود رہے. اگر بالفرض بکری کے لیے ایک الگ بالٹی ہے اور ایسی چیز ہوتی ہے اور اس میں پانی ہوتا پینے کا تو پھر وہ آپ کے وضو غسل کے پانی کی طرف دیکھتی بھی نہیں. تو اسی لیے جانور کے پاس ہمیشہ کھانا پانی موجود ہونا چاہیے, اس بات کی نشانی ہے کہ بکری ادھر ادھر آپ کے بالٹی میں منہ ڈال کے پانی پی رہی. پھر آپ کل کو بولیں گی فریج کی بوتل نکال کے بکری پی گئی, تو اس لیے اس کے پاس پانی ہو کھانا ہو کہ بے زبان ہے یہ مانگ نہیں سکتے, تو اگر پانی موجود ہوگا تو یہ پئیں گی. اور اگر جیسے اگر میں بلی بھی پالتے ہیں, بلی بھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ منہ ڈال دیتی ہے پانی میں تو اس پانی سے وضو غسل, تو پانی اگر بلی منہ ڈال دے جو گھر میں جانور پل جاتے ہیں تو ایسی صورت میں پانی مکروہ تو ہو جائے گا, مگر اگر کوئی دوسرا پانی موجود نہیں ہے تو پھر اس سے بھی وضو ہو سکتا ہے. اور اگر دوسرا صاف پانی موجود ہے تو اس پانی کو کسی دوسرے استعمال میں لے لے اور پھر صاف پانی سے جو ہے وہ وضو کر لے بلی کے منہ ڈالنے کی صورت میں, کیونکہ بلی کا گوشت کھایا نہیں جاتا, اس کا گوشت جو ہے وہ جائز نہیں ہے کھانا, تو اس لیے اس کا پانی جو ہے وہ مکروہ ہوگا بہ نسبت دوسرے درندوں کے, کہ وہ جنگلی درندے جو گھر میں پالے نہیں جاتے ان کا پانی میں اگر منہ ڈالیں گے تو پانی وہ ناپاک ہو جائے گا. مگر بلی کیونکہ گھر میں پل جاتی ہے تو ایسی صورت میں اس کا پانی شریعت نے مکروہ رکھا ہے, کہ بار بار ایسا معاملہ پڑتا ہے تو بندہ کب تک اس پانی کو پھینکتا رہے گا, تو اس میں آسانی دی گئی ہے تو اس سے وضو مکروہ ہے, مگر یہ کہ وضو ہو جائے گا صاف پانی نہ ہو تو, اور صاف پانی موجود ہونے کی صورت میں مکروہ ہے, نہ ہو تو پھر وہ اس میں کراہت بھی نہیں ہے. مگر یہ کہ بھینس بکری بھیڑ یا جن کا گوشت کھایا جاتا ہے وہ قاعدے میں سارے جانور آپ دیکھ لیں کن کن کا گوشت عموماً کھایا جاتا ہے, اس میں نر مادہ دونوں شامل ہیں, تو بکری کے علاوہ بکرا ہو بھیڑ ہو دمبا ہو یہ بھی پانی میں منہ ڈالیں تو پانی پاک رہتا ہے اور اس صورت میں سے وضو ہو جائے گا, مگر جانوروں کے کھانے پینے کا زیادہ احتیاط کرنی چاہیے. پتھر میں اثر لالے پرنوار پرنوار